वज़ीर-ए-आज़म का ईद पर सफारती मिशन इस्लामी ममालिक के सरबराहान से राबते। तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान को टेलीफोन। पाक भारत कशीदगी के दौरान हिमायत पर एक मरतबा फिर शुक्रिया अदा किया। कहा, इस इक़दाम ने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। पाक तुर्क भाईचारे की तारीख में एक और शानदार बाब का इजाफा हुआ। ईद उल अज़हा पर तुर्क सदर और अवाम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार। तुर्क सदर का भी पाकिस्तानी अवाम के लिए नेक जज्बात का इजहार। दोनों रहनुमाओं का मुलाकातों के अहम फैसलों पर तेजी से अमल दरामद पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म का बहरीन के बादशाह शाह हमद बिन ईसा अल खलीफा से राबता। दोनों रहनुमाओं की उम्मत मुस्लिमा के इत्तेहाद और गज़ा के अवाम के लिए खुसूसी दुआ। कुवैत के वली अहद शेख सबाउल खालिद अल हमद अल मुबारक का टेलीफोनिक राबता। दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए कोशिशें जारी रखने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ओमान के सुल्तान को भी फ़ोन। ईद पर मुबारकबाद। दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी। ओमान के सुल्तान ने भी वज़ीर आज़म को सरकारी दौरा करने की दावत दी। वज़ीर आज़म और काज़ाकिस्तान के सदर के दरमियान टेलीफोनिक राबता। दोनों रहनुमाओं की एक दूसरे को ईद पर मुबारकबाद। किस शोबे में तरक्की, किस में तनाजुली? कौमी इक्तसादी सर्वे आज जारी होगा। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब इकनॉमिक सर्वे पेश करेंगे। वफाकी हुकूमत मुआशी तरक्की का हदफ हासिल ना कर सकी। मुआशी शरह नमू 3.6% हदफ के मुकाबले में 2.7% रही। ज़र्री शोबे की तरक्की 0.6%, सनती शोबे की तरक्की 4.8% रिकॉर्ड। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट 9.7% के हदफ के मुकाबले में 9.1% रही। रवा माली साल के पहले 10 माह में तरसीलात ज़र 30.9% इजाफे से 31 अरब 21 करोड़ डॉलर्स। हुकूमत महंगाई में कमी का हदफ हासिल करने में कामयाब। रवा माली साल महंगाई 12% के मुकर्ररा हदफ के मुकाबले कम रही। वफाकी हुकूमत आइंदा माली साल का बजट 10 जून को पेश करेगी। स्पीकर कौमी असम्बली ने शेड्यूल की मंजूरी दे दी। 11 और 12 जून को इजलास नहीं होगा। 13 जून से 21 जून तक बजट पर बहस होगी। 26 जून को फाइनेंस बिल की कौमी असम्बली से मंजूरी ली जाएगी। सप्लीमेंट्री ग्रांट्स और वोटिंग के लिए 27 जून का दिन मुकर्रर। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने बजट पर अवाम को उम्मीद दिला दी। कहा, कई इक़दामात ऐसे करने जा रहे हैं जिसमें रिलीफ और ग्रोथ का उनसर शामिल है। मईशत में जो इस्तेहकाम आया है इसको आगे लेकर जाएंगे। आज हर कोई मान रहा है मईशत में बेहतरी आ चुकी। एक रात में सब कुछ तब्दील नहीं किया जा सकता, कुछ वक्त दरकार है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का टैक्स फ्री बजट का ऐलान। कहा, अवाम पर कोई नया टैक्स नहीं लगाया जाएगा। अफगानिस्तान के साथ मसाइल मुज़ाकरात से हल होंगे। वफाकी हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा को भी मुज़ाकरात में शामिल करे। भारत को बेनकाब करने का दूसरा मरहला। बिलावल भुट्टो की क़यादत में सिफारती वफ्द लंदन में मौजूद। वफ्द बरतानवी हुकाम के साथ आज मुलाकातों का आगाज़ करेगा। सेनेटर शेरी रहमान कहती हैं, बरतानवी हुकाम को भारतीय हथकंडों से मुताल्लिक तफसील के साथ आगाह किया जाएगा। भारत की मनफी सरगर्मियों और खित्ते के अमन को लाहक खतरात पर मुअस्सर मौक़िफ़ पेश किया जाएगा। भारत की आबी जारहियत, पाकिस्तान की दिफाई हिकमत अमली। मुल्क भर में पानी के बड़े ज़ख़ीरों पर तामीराती काम तेज़ करने का फैसला। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत आला सतह का इजलास। मौसर वसाइल को मुतहर्रिक करने और तवील मुद्दती बुनियादी ढांचे की मनसूबाबंदी के लिए सिफारिशात पेश। इसहाक़ डार ने कहा, पानी के मसाइल को हल करने के लिए मरबूत कौमी कार्रवाई की ज़रूरत है। पानी के बढ़ते चैलेंजेस कम करने के लिए फ़ाल मनसूबाबंदी की जा रही है। भारत सिफारती सतह पर तन्हाई का शिकार है। भारत जंग भी हारा और मार भी खाई। नरेंद्र मोदी आज सरेंडर मोदी बन चुका है। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं, सऊदी अरब, ईरान, तुर्की, अज़रबैजान और ताजिकिस्तान के दौरे कामयाब रहे। दुनिया ने देखा हमारा बयानिया सच पर मबनी था। पाक भारत कशीदगी के दौरान दोस्त ममालिक ने पाकिस्तान की हिमायत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सियासी जमातों से राबते। मौलाना फजलुर रहमान और हाफिज़ नईमुर रहमान को टेलीफोन। सियासी जमातों की क़यादत को ईद उल अज़हा की मुबारकबाद। सियासी रहनुमाओं का भी वज़ीर आज़म को नेक ख्वाहिशात का इजहार। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल।
بانی پی ٹی آئی اور ان کی پوری جماعت پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ پی ٹی آئی کے صدر چودھری پرویز الہی کہتے ہیں ہم سب اس قوم اور ملک کے لیے اکٹھے ہیں۔ نون لیگ والے عوام کو نہیں بلکہ خود کو بے وقوف بنا رہے ہیں۔ اب عوام بیدار اور باشعور ہو چکے۔ مجھے چونا لگانا نہیں آتا، میں ایم کیو ایم والا نہیں ہوں بھائی، میں ایم کیو ایم کو کہتا تھا مستقل قومی مصیبت۔ اتنی منفی بات کرتے ہیں کہ مجھے سمجھ نہیں آتا۔ لاہور کی خبریں چل رہی ہیں، چیف منسٹر صاحبہ ماشاءاللہ کہیں گئی نہیں ہے وہ، لیکن سارے ٹی وی چینلز پہ صاف ستھرا پنجاب آ رہا ہے۔ یہ مینجمنٹ ہے ان کی، صفائی کرنا ہماری ذمہ داری ہے، وہ ذمہ داری ہم سر انجام دے رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ کراچی کو صاف کریں گے۔ تنقید کرنے والے تنقید کرتے رہیں گے۔ کراچی کی صفائی پر محاذ آرائی اپوزیشن لیڈر سندھ علی خورشیدی کی کڑی تنقید۔ کہا میئر کراچی کی وجہ سے پورا شہر ڈمپنگ پوائنٹ بن گیا، عوام کو چونے کے نام پر چونا لگایا جا رہا ہے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منعم ظفر نے کہا کراچی میں صفائی ستھرائی کی صورتحال تشویشناک ہے۔ مرتضی وہاب نے مخالفین کی طبیعت صاف کر دی، کہا ایم کیو ایم کا مطلب مستقل قومی مصیبت ہے، میں متحدہ والا نہیں، مجھے چونا لگانا نہیں آتا، 2 روز سے سڑکوں پر ہوں لیکن مخالفین الزامات کی سیاست کر رہے ہیں۔ مریم نواز کسی علاقے میں نہیں گئیں لیکن وہاں سب اچھا دکھایا جا رہا ہے۔ پنجاب حکومت نے 30 ارب روپے کے اشتہار دیے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں۔ کراچی میں 37,000 ٹن سے زائد آلائشیں اٹھائی جا چکیں، سڑکوں کو دھونے کے بعد جراثیم کش سپرے ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بھی لفظی جنگ میں کود پڑی۔ مرتضی وہاب کے بیان پر شدید رد عمل، کہا عید والے دن بھی ناکامیاں چھپانے والے تنقید سے باز نہیں آئے۔ وزیر اعلیٰ کا گراؤنڈ پر جانا ضروری نہیں، اس وقت پنجاب میں 1,40,000 ورکرز فیلڈ میں کام کر رہے ہیں۔ 2 دن سے وزیر اعلیٰ سندھ اور ان کے وزراء کی فوج منظر عام سے غائب ہے۔ آپ صرف کراچی کو بھی صاف کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ عید الاضحیٰ پر شہداء کے ورثاء کے جذبات سے بھرپور پیغامات، کہا ملک کی دفاع کے لیے جان قربان کرنے والوں پر فخر ہے۔ عید پر شہیدوں کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں، شہداء کی قربانیوں کی بدولت ہم چین سے زندگی بسر کر رہے ہیں۔ حجاج کرام کی شیطان کو کنکریاں مارنے کے بعد منا سے روانگی، غروب آفتاب کے بعد منا میں قیام کرنے والے چوتھے روز بھی رمی کریں گے۔ پاکستان میں حاجیوں کی وطن واپسی کا سلسلہ 10 جون سے شروع ہوگا۔ پہلی حج پرواز 307 حاجیوں کو لے کر جدہ سے اسلام آباد پہنچے گی۔ عید کے دوسرے روز بھی صہیونی فوج کے غزہ پر حملے، جبالیہ اور جنوبی غزہ میں خون ریز کارروائیاں، 100 سے زائد فلسطینی شہید، متعدد زخمی۔ حماس رہنما اسد ابو شریعہ بھی حملے میں شہید، حماس نے تصدیق کر دی۔ فضائی بمباری کے ساتھ کئی علاقوں سے انخلا کی دھمکی، صفاق فوج فلسطینیوں کو اپنے گھروں سے نکلنے پر مجبور کرنے لگی۔ اقوام متحدہ کے ادارہ برائے اطفال کا کہنا ہے موجودہ وقت غزہ میں خواتین اور بچوں کے لیے تاریخ کا بدترین دور ہے۔ شدید فضائی حملوں، بار بار نقل مکانی، خوراک کی کمی اور قحط نے ان کی زندگی کو ناقابل برداشت بنا دیا ہے۔ عالمی ادارہ صحت نے خبردار کیا ہے کہ شمالی غزہ کے تمام ہسپتال بند ہو چکے، خان یونس کے ناصر اور العمل ہسپتال بھی بندش کے دہانے پر ہے۔ بین الاقوامی امدادی تنظیم کے فریڈم فلوٹیلا کا غزہ کی جانب سفر، اسرائیلی وزیر دفاع کا فوج کو امدادی جہاز کو غزہ تک رسائی نہ دینے کا حکم۔ امریکی کانگریس کے 92 ارکان کا ٹرمپ سے غزہ میں امداد کے لیے تمام سفارتی طریقہ کار اپنانے کا مطالبہ۔ کراچی کی فیکٹری میں لگی آگ 20 گھنٹے بعد بھی نہ بجھ سکی، 18 فائر ٹینڈرز آگ بجھانے میں مصروف۔ آتش زدگی کی زد میں آنے والی 5 فیکٹریاں مخدوش قرار، امدادی کارروائیوں کے دوران 5 افراد زخمی ہوئے۔ ترجمان فائر بریگیڈ کے مطابق آگ پر 75% قابو پا لیا گیا۔ گرمی کی دھواں دار اننگز، 50 جڑدی جیکب آباد میں درجہ حرارت 50 کو چھو گیا، سبی 49، بہاول نگر رحیم یار خان اور شہید بے نظیر آباد میں 47 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ، فیصل آباد ملتان 43، لاہور اور پشاور 42، اسلام آباد 41، کراچی اور کوئٹہ میں درجہ حرارت 35 رہا۔ بالائی علاقوں میں کل سے 12 جون تک شدید گرمی کی پیش گوئی، جنوبی علاقوں میں درجہ حرارت 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک زیادہ رہنے کا امکان۔
امریکی صدر نے ایک بار پھر ایلون مسک کو دھمکی دے دی. کہا ایلون مسک نے ڈیموکریٹس کو فنڈز دیے تو اس کے سنگین نتائج ہوں گے. اگلے سال وسط مدتی انتخابات میں ایلون مسک محاذ آرائی سے باز رہے. ایلون مسک کے ساتھ تعلقات ختم ہو گئے. نائب صدر جے ڈی وینس نے کہا ایلون مسک ٹرمپ کو نشانہ بنا کر بڑی غلطی کر رہے ہیں. ایکس کے مالک نے واپسی کا راستہ بند کر لیا. ٹرمپ پر تنقید مایوسی کا اظہار ہے. مسک کے والد کا بڑا دعویٰ. کہا امریکی صدر ٹرمپ اور ایلون مسک کی لڑائی چند دن میں ختم ہو جائے گی. افغان حکومت کا بڑا فیصلہ. مغرب نواز حکومت کے خاتمے کے بعد ملک چھوڑنے والوں کے لیے عام معافی کا اعلان. بیرون ملک جانے والے افغان شہریوں کو وطن واپسی کی دعوت. افغان وزیر اعظم محمد حسن اخون نے یقین دہانی کرائی کہ انہیں کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوگا. بھارتی معیشت کے لیے خطرے کی گھنٹی. چین کا ایک اور اہم تجارتی فیصلہ. بھارت کو نایاب دھاتوں کی برآمد پر پابندی لگا دی. بھارتی آٹو انڈسٹری شدید بحران کا شکار. بھارت کی روایتی گاڑیوں کی پیداوار بھی پابندی سے متاثر. قومی ہاکی ٹیم نیشنز کپ میں شرکت کے لیے ملائیشیا پہنچ گئی. قومی ٹیم ایونٹ میں 15 جون کو ملائیشیا، 16 کو جاپان اور 18 جون کو نیوزی لینڈ سے کھیلے گی. سیمی فائنلز 20 جون اور فائنل 21 جون کو کھیلے جائیں گے. پاکستان کے ساتھ جاپان، ملائیشیا اور نیوزی لینڈ پول بی میں شامل. فرانس، کوریا، ویلز اور جنوبی افریقہ پول اے کا حصہ.